تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم، میں سی ایچ عدیل ممدانہ اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ آپ کو ابھی تک پتہ چل چکا ہوگا کہ کل جی این این ٹی وی کے باہر جو ہے وہ حسن روح پر کچھ خواجہ سراؤں نے یا خسروں نے حملہ کیا، اور جب وہاں کی سی سی ٹی وی ویڈیوز نکل کر سامنے آئی اور سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی، سوشل میڈیا پر ایک رولا پڑ گیا کہ یہ جو خسرے ہیں یہ کمپنی کے خسرے ہیں، مطلب کہ یہ عام خواجہ سرا نہیں ہے، آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اصل میں جب یہ ویڈیو نکل کر سوشل میڈیا پر سامنے آئی تو جو خواجہ سراؤں کے حملہ کرنے کا انداز تھا وہ اس طرح نہیں لگ رہا تھا کہ یہ کوئی عام خواجہ سرا ہیں، ایسا لگتا تھا کہ ان کو ٹرین کیا گیا، اور خاص طور پر خواجہ سراؤں نے جو بوٹ پہن رکھے تھے ان پر سوشل میڈیا پر میمز بن رہے ہیں، تنقید ہو رہی ہے کہ یہ تو فوجی بوٹوں والے خسرے نکلے، اور یہ بات تو حقیقت ہے کہ وہ عام خواجہ سرا نہیں تھے۔ جس طرح انہوں نے حسن رعوف پر حملہ کیا اور جب ان خواجہ سراؤں نے بلیڈ سے حملہ کرنا تھا تو کس طرح آگے انہوں نے چادر تان لی تاکہ کسی کو پتہ نہ چل سکے، اور اس کے بعد جس طرح انہوں نے ایک منظم طریقے سے حملہ کیا اور پھر وہاں سے اچانک ہی غائب ہو گئے، یہ کوئی عام خواجہ سرا نہیں تھے، ان کو مکمل ٹرین کر کے اور بتا کر بھیجا گیا تھا، جس کے بعد سوشل میڈیا پر اب تنقید ہو رہی ہے، اور خاص طور پر جنگلیاں وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف اٹھ رہی ہیں، کیونکہ اس وقت جو بھی پاکستان میں کچھ ہوتا ہے اس کا سرا جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے سرے باندھ دیا جاتا ہے۔ اب خواجہ سراؤں کے حملے کو بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نتھی کیا جا رہا ہے، اور لوگ اب اسٹیبلشمنٹ پر تنقید کر رہے ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ کی اعلیٰ قیادت پر میمز بنا کر سوشل میڈیا پر شیئر کیے جا رہے ہیں اور تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور اس وقت ایکس پر جو ہیں وہ نامعلوم خواجہ سرا ٹرینڈنگ پر ہیں۔ اصل میں جس طرح آج کل رؤف حسن صاحب جو ہیں وہ کھل کر تنقید کر رہے تھے، عمران خان کو ڈیفینڈ کر رہے تھے، اپوزیشن حکومتی بینچز اور اسٹیبلشمنٹ پر کھل کر تنقید کر رہے تھے، یہ جو حملہ ہے یہ سیدھی سیدھی جو ہے وہ رؤف حسن صاحب کو ایک دھمکی دی گئی ہے، پیغام دیا گیا کہ اگر آپ نے اپنی سپیڈ جو ہے وہ سلو نہ کی تو اگلی دفعہ آپ کی شاہراہ بھی کاٹی جا سکتی ہے، آپ کو اوپر بھی پہنچایا جا سکتا ہے۔ تو یہ تو پاکستان کے حالات ہیں، جو آپ کی زبان نہ بول رہا ہو، جو آپ کی بات نہ مان رہا ہو، اور نہیں تو اس پر خواجہ سراؤں سے حملہ کرا دیا جائے، بلکہ فوجی بوٹوں والے خواجہ سراؤں سے حملہ کرا دیا جائے۔ اس وقت یہ جملہ سوشل میڈیا پر بہت وائرل ہے، آپ کس بارے میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ موجود بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ شکریہ۔